अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, आज फिर आपके लिए एक प्यारा सा बयान लेकर हाजिर हुए। बयान को फरमा रहे कारी अनीम मुल्तानी साहब। बयान का उन्वान है हुजूर सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का आखिरी वक्त। बहुत ही खूबसूरत बयान है, बयान को पूरा सुनिएगा। आओ चलो चलते हैं बयान की ओर। इसलिए कुरान करीम ने उन चीजों का ऐलान कर दिया। हज्जतुल विदा का जमाना है, काली कमली वाले का आखिरी हज है। जबले रहमत के नीचे जरा सी नीचे उतर कर जगह बनी हुई है, वहां पर एक ऊँटनी पे सवार है, एक डाची पे सवार है। लोगों को फरमाया या अय्युहन नास, ओ लोगों, ओ इंसानों, ओ आदमियों, अल्लाह और उसके रसूल को मानने वालों, अस्सलात अस्सलात, नमाज की पाबंदी करना, बीमारी में भी पढ़ना, सफर में भी नमाज पढ़ना, शादी में भी नमाज अदा करना, गमी में भी नमाज अदा करना, सर्दी में नमाज अदा करना, गर्मी में नमाज पढ़ना। आखिरी हज है। हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम का तकरीबन आखिरी वक्त है। फरमाया लोगों, कुर्रतु ऐनी फिस सलात, नमाज मेरी आंखों की ठंडक है। जो नमाज नहीं पढ़ता मैं उसके लिए क़यामत में शफाअत करना मेरी कोई जिम्मेदारी नहीं। औमा मलकत ऐमानुहुम, और लोगों अपने मुलाजिमों का ख्याल करना, मोहताजों का ख्याल करना, गरीबों का ख्याल करना, मजदूरों का ख्याल करना, माजूरों का ख्याल करना, गरीब परवरी करना, लोगों के साथ हमदर्दी वाला बर्ताव करना। जो कुछ मैं तुम्हें बतला रहा हूं, फरमाया याद करो, मेरी बात को समझो। हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने फरमाया लाखों का मजमा है, फरमाया जो मैं तुम्हें बात कह रहा हूं तुम्हारे जिम्मे है। जो इस वक्त मैदान अरफात में नहीं पहुंच सके उन तक पहुंचा देना। उधर आपने उम्मत को तबलीग फरमाई, आखिरी खुतबा है हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का, आखिरी खुतबा, आखिरी वाद है, आखिरी नसीहतें हैं। उधर कुरान करीम की आखिरी आयत नाजिल हो गई, अल-यौमा अकमलतु लकुम दीनकुम व अतममतु अलैकुम निअमती व रज़ीतु लकुमुल इस्लाम दीना। काली कमली वाले, आज हमने तुम्हारा दीन कामिल कर दिया, इस्लाम मुकम्मल हो गया। हुजूर करीम सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने जरूरी चीजें आखिरी खुतबे में इरशाद फरमा दी। फरमाया लोगों, अपनी इज्जत को बचाना, अपनी इज्जत का ख्याल करना। दो चीजों की जमानत आज तुम मुझे दे दो, एक चीज की जमानत आज मैं तुम्हें दे देता हूं। अपनी जुबान की इजाजत दो, गलत नहीं इस्तेमाल करोगे, अल्लाह रसूल के खिलाफ नहीं चलाओगे। अपनी नफसानी ख्वाहिशात की जमानत दो, अल्लाह और उसके रसूल के हुक्म के खिलाफ नहीं बरतोगे, नहीं चलाओगे। फरमाया वल्लज़ी नफ्सी बियदी मुहम्मदा, और लोगों उस मालिक की कायनात की कसम, मैं जन्नतुल फिरदौस की तुम्हें जमानत देता हूं। हज्जतुल विदा में खुतबा इरशाद फरमा दिया। उसके बाद मिना मुज़दलिफा तशरीफ ले आए, मक्का मुकर्रमा में तशरीफ ले आए। वापसी मदीने पाक में हो रही है, रास्ते ही में तबीयत बिगड़ गई। वहां मैदान अरफात में आखिरी खुतबे में फरमाया, ओ लोगों, शायद मेरी तुम्हारी आखिरी मुलाकात हो। ओ लोगों, शायद आज के बाद तुम मेरी आवाज न सुन सको, मेरी ज़ियारत न कर सको, मेरी बात को पल्ले बांध के ले जाओ। मदीना तैयबा में पहुंच गए। रास्ते में जो तबीयत बिगड़ी और मजीद खराब होती चली गई, ज्यादा परेशानी बढ़ती चली गई।
یہاں تک کہ مدینے پاک میں تشریف لے گئے تو مرض شدت اختیار کر گیا. جناب ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے دیکھ کر عرض کر دیا میرے آقا بڑی کمزوری آ گئی, بڑی ضعیفی آ گئی, بڑی ناتوانی سی آ گئی, بڑے آپ کمزور ہو گئے, بہت زیادہ ضعیفی چہرے سے ظاہر ہونے لگی. فرمایا ابو ہریرہ موت قریب ہے, موت قریب ہے, زندگی دور ہوتی چلی جا رہی ہے. اور تجھے کیا بتلاؤں, جب قرآن کریم کی ان صورتوں کی تلاوت کرتا ہوں جن میں قیامت کا ذکر ہے, میرا سانس رک جاتا ہے, میرا سانس بگڑ جاتا ہے. ابو ہریرہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتے ہیں میری آنکھ کھل گئی, پچھلی رات تھی, میں دربار رسالت میں چلا گیا, میں نے جا کے دیکھا حضور نے نماز کی نیت باندھی ہوئی ہے صلی اللہ علیہ وسلم. میں نے بھی ساتھ کھڑے ہو کر نیت باندھ لی. سورہ بقرہ 2.5 سپارے کی پوری سورت ہے. ابو ہریرہ کہتے ہیں پہلا سپارہ ختم ہو گیا, دوسرا سپارہ ختم ہو گیا. میں نے اندازہ لگایا کہ چلو سورت ختم کر کے تو رکوع فرمائیں گے. آل عمران شروع فرما دی, وہ 1.25 پارے کی ایک سورت ہے. پھر میں نے اندازہ لگایا کہ چلو اس سورت کے ختم ہونے پہ تو رکوع فرمائیں گے. سورت نساء شروع فرما دی, 5.25 پارے پڑھنے کے بعد جب رکوع فرمایا اپنا حال بھی دیکھ, اس کالی کملی والے کا حال بھی دیکھ صلی اللہ علیہ وسلم. ابو ہریرہ کہتے ہیں جب قرآن مجید کی تلاوت ہو رہی تھی میں پاس کھڑا ہوا تھا نماز میں, حضور کے سینے سے آپ کے چھاتی سے مجھے یوں سانس پھولنے کی آواز آئی جیسے ہنڈی پکتی ہوئی کھولتی ہے. سانس پھول گیا. قرآن کریم کی تلاوت کرتے کرتے طبیعت متاثر ہو رہی ہے. اس قسم کی نماز پڑھتے تھے ہمارے آقا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. آج امت کی نمازیں اور اپنی نمازیں اور میری نمازیں تمہارے سامنے ہیں. امام الانبیاء محبوب کبریا حضرت محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا مرض اتنا شدت اختیار کر گیا, بے ہوشی شروع ہو گئی. کبھی ہوش آ جاتا ہے, کبھی پھر بے ہوشی طاری ہو جاتی ہے. مرض بڑھتا چلا گیا. ایک روز نماز کا وقت آیا, جناب مدنی کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کے دیوانے, حضور کے پروانے, حضور کی شہدائی, حضور کے اوپر جان مال قربان کرنے والے, اولاد قربان کرنے والے, ساری زندگی قربان کرنے والے صحابہ کرام مسجد میں حیران ہیں آج نماز کیسے پڑھیں گے, سرکار موجود نہیں. جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالی عنہا نے, جناب فاطمۃ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا, دونوں پریشان ہیں کہ مرض بڑھ گیا ہے, تکلیف زیادہ ہے. ہوش آئی آپ کو, فرمایا اصلی الناس, کیا لوگوں نے نماز پڑھی؟ فرمایا قالوا لا بل ينتظرونك, نہیں پڑھی بلکہ آپ کا انتظار ہو رہا ہے. سارے دیوانے, سارے پروانے, سارے شہدائی, سارے جانثار, سارے غمگسار, ساری زندگی قربان کرنے والے دیواروں کے ساتھ لگے ہوئے کھڑے رو رہے ہیں, کالی کملی والے آج اگر تیرا دیدار نہ ہوا تو ہم مر جائیں گے. فرمایا مری ابا بکر ان یصلی الناس, عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ, ابو بکر کو میری طرف سے حکم دو میرے مصلی پہ کھڑا ہو کر نماز پڑھائے, میرے مصلی پہ کھڑے ہو کر نماز پڑھائے. حضرت عائشہ رضی اللہ تعالی عنہ نے عرض کر دیا میرے آقا
میرا ابا تو کئی دن سے روتا پھرتا ہے، کئی دن سے رو رہا ہے۔ اذا جاء نصر اللہ کی صورت جب نازل ہوئی تو سارے صحابہ نے خوشی منائی، سارے مدینے نے خوشی منائی۔ اذا جاء نصر اللہ والفتح، اللہ کی حمایت آئے گی، نصرت آئے گی، تائید آئے گی، فتح آئے گی۔ ورأیت الناس یدخلون فی دین اللہ افواجا، تم دیکھو گے کہ فوج کی فوج اسلام میں داخل ہو رہی ہیں، لشکر کے لشکر اسلام میں داخل ہو رہے ہیں۔ ساری بات خوشی کی ہے۔ فسبح بحمد ربک، اور آپ میری تسبیح بیان کریں۔ بس یہ آیت سن کر ابو بکر کی چیخ نکل گئی۔ سارا مدینہ خوشیاں منا رہا ہے، سارا مدینہ خوشیوں میں ہے، سارے صحابہ خوشیاں منا رہے ہیں۔ عام لشکر اسلام میں داخل ہوں گے، ساری فوجی اسلام میں داخل ہو جائیں گی، لیکن ابو بکر صدیق کو لوگوں نے دیکھا اس کونے میں بیٹھا روتا ہے، گھر میں بیٹھا ہوا رو رہا ہے۔ اس نے پوچھا صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ، سارے تو خوشیاں منا رہے ہیں، تو رو رہا ہے، تجھے کیا تکلیف پہنچی ہے؟ اذا جاء نصر اللہ کی صورت کے نزول کا پتہ نہیں چلا؟ جناب ابو بکر رضی اللہ تعالیٰ عنہ جو نبوت کا راز جانتے ہیں، مزاج شناس ہے نبوت کے، سب سے پہلا رفیق، سب سے پہلا ساتھی ابو بکر صدیق رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے۔ روتے روتے فرمانے لگے، آؤ مدینے والوں، یار کی جدائی کا وقت آ گیا۔ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی روانگی کا وقت آ گیا۔ انہوں نے کہا تجھے کیسے پتا چلا؟ کہ دیکھتے نہیں ہو قرآن میں کیا؟ فسبح بحمد ربک، آپ میری تسبیح بیان کریں، مطلب یہ کہ آپ میرے یہاں آ جائیں۔ سب سے زیادہ صدیق اکبر نے قرآن کریم کو سمجھا۔ تو حضرت عائشہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ نے عرض کیا، کالی کمبلی والے وہ تو پہلے ہی روتے پھرتے، میرے ابا تو کسی اور کو حکم دو۔ فرمایا عائشہ، امت میں تیرے باپ جیسا نظر کوئی نہیں آتا، ساری امت میں تیرے باپ جیسا نظر کوئی نہیں آتا۔ صدیق اکبر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کو حکم مل گیا، صحابہ نے مصلی پہ کھڑا کر دیا، نماز ہو رہی ہے۔ اللہ اکبر، ایک تھوڑا سا نقطہ باریک سا ہے، اگر توجہ کرو گے تو مزہ آئے گا۔ ادھر حکم دے دیا نماز پڑھانے کا، ادھر نماز شروع ہو گئی۔ ایک تو یہ بات تھی نا کہ حکم دیا، نماز ہو گئی، پوری ہو جائے گی، وہ پڑھا دیں گے، اور ایک یہ ہے کہ میں خود نماز پڑھاتا ابو بکر کو دیکھوں، صرف پڑھاتا نہ دیکھوں، میں بھی صدیق کے پیچھے نماز پڑھوں، کل لوگ کوئی اعتراض نہ کریں۔ یہ ایک بڑی بات ہوتی ہے، پر مصلی پہ بھی خود کھڑا کرنا اور خود پیچھے آ کر کے نماز کی نیت باندھنا۔ دو نوجوانوں کو بلایا، حضرت عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ ہے اور ایک اور صحابی ہے، دونوں کے کندھوں پہ ہاتھ مبارک رکھے اور قدم مبارک گھسٹتے ہوئے مسجد میں تشریف لائے۔ آپ اور میں تو تھوڑی سی تکلیف ہو جائے، سب سے پہلا نزلہ نماز پہ پڑتا ہے، کھانا اچھا ہو جائے گا، ڈاکٹروں کا خرچ بڑھ جائے گا، اور گھر والوں کا دھیان بڑھ جائے گا، فکر بڑھ جائے گا، لیکن مرنے والا، بیمار پڑنے والا جو ہے نماز سے بے فکر، سب سے پہلے مسلمان نماز چھوڑتا ہے۔ اور میری بات لکھ کے لے جاؤ، لاکھوں کروڑوں میں سے 2-4 نمازی مرتے ہیں، بڑا خوش نصیب ہے وہ آدمی کہ دم نکل جائے پر نماز ایک بھی قضا نہ ہو، آخری وقت تک جس کی نماز قضا نہ ہو۔ حضور کریم صلی اللہ تعالی علیہ وسلم نے پیچھے آ کر کے نیت باندھ لی،
ابو بکر کو احساس ہو گیا، پتہ چل گیا کہ صدیق اکبر کو معلوم ہو گیا، حضور میرے پیچھے تشریف لے آئے، نماز میں شامل ہو گئے۔ ابو بکر پیچھے ہٹنے لگے، مصلی چھوڑنے لگے۔ آپ نے فرمایا الزم مکانک، ٹھہرا رو وہیں جہاں میں نے تجھے کھڑا کر دیا۔ نماز ہو گئی۔ اب حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم جب تشریف نہیں لائے تھے، سارے غمگین تھے، سارے پریشان حال تھے، سارے یہ سوچ رہے تھے کہ آج کیا ہوگا، آج کیا بنے گی۔ سارے سرکار دو عالم صلی اللہ علیہ وسلم کے دیدار کے لیے اکٹھے ہو گئے، اور یہ آپ کا تشریف لانا، آخری تشریف لانا ہے مسجد نبوی میں، اور منبر پہ آپ تشریف فرما ہوئے۔ آپ نے اسی خطبے کی پھر بعد الفاظوں کو، بعد احکامات کو دہرایا۔ اور لوگوں، نماز کا خیال کرنا، نماز کی پابندی کرنا، یتیموں کا خیال کرنا، محتاجوں کی غریب پروری کرنا، اگر اس کے خلاف تم چلو گے میری کوئی ذمہ داری نہیں۔ اللہ اللہ، بیماری کی کیفیت کو دیکھ کر، چہرے کی کیفیت کو دیکھ کر صحابہ کرام رو رہے ہیں۔ سب کا دل اندر سے یہ کہتا ہے شاید آج آخری دیدار ہے، شاید آج آخری ملاقات ہے۔ ادھر خود اعلان فرما دیا، فرمایا لوگوں میری تمہاری شاید آخری ملاقات ہو، آج کی بعد زیارت نہ کر سکو گے، میری بات سن لو، میری بات اپنے دل میں لکھ لو، کلمہ قرآن کو اپنے ساتھ رکھنا، میں یہ قرآن کریم تمہارے سپرد امانت کے طور پہ کر رہا ہوں، کل قیامت میں تم سے واپس لے لوں گا۔ سارے صحابہ چاروں طرف سے اکٹھے ہیں، مجمع بنا ہوا ہے۔ ادھر منبر پہ تشریف فرمائے، خود ہی فرمانے لگی الوداع الوداع اے دوستو، اب جلد اتر جائیں گے ہم، الوداع اے دوستو اب جلد اتر جائیں گے ہم، اور پھر کبھی اس دنیا کمینی میں نہیں آئیں گے ہم۔ میرا آخری وقت ہے، میری تمہاری آخری ملاقات ہے، میری بات یاد کر لو۔ سارے دیوانے حیران ہو گئے، اور بھی پریشانی بڑھ گئی، لوگ قریب آ گیا بچھڑنے کا معاملہ۔ ہم نے اولاد کو قیمہ بنتا دیکھا، پرواہ نہ کی، ہمارے بچوں کو ظالموں نے نیزے کی نوک پہ لٹکا دیا، پرواہ نہ کی، وطن چھڑا دیا، پرواہ نہ کی، 8 دن پانی کی بوند نہ ملی، پرواہ نہ کی، مہینوں مہینوں روٹی کا ٹکڑا نہ دیکھا، پرواہ نہ کی، کوئی پرواہ نہیں کی۔ آج یہ کیا سلسلہ شروع ہوا؟ سارے صحابہ کرام بھی رونے لگے اور کہتے ہیں کس طرح سے کیوں کر، کس طرح سے کیوں کر دل لگائیں گے ہم، اور اس جیسی مبارک شکل کہاں سے لائیں گے ہم، کس طرح جئیں گے، کس طرح گزارا کریں گے؟ آقا ہم نے تو بھوک بجھائی، پیاس بجھائی، سب کچھ تجھ پہ قربان کر دیا تھا۔ حجرہ عائشہ میں تشریف لے گئے، پھر بے ہوشی طاری ہے۔ اللہ غنی، عائشہ صدیقہ تیرا کتنا اونچا کمال پروردگار نے کر دیا، کتنا اونچا تیرا نام کر دیا۔ انصاف دیکھو نبی کا، پھر اپنے یہاں بھی میں بھی اور آپ بھی ہاتھ ماریں، ذرا کلیجے پہ ہاتھ رکھ کے سوچیں کہ آخر ہمارا کیا بنے گا۔ سیدہ حفصہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بلوایا، سیدہ ام سلمہ رضی اللہ تعالی عنہا کو بلایا، سیدہ زینب رضی اللہ تعالی عنہا کو بلایا،
जितनी भी हमारी माएँ थी, हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की घरवालियां, कुरान कहता है व अज़वाजुहु उम्महातुकुम, उनकी घरवालियां सारी तुम्हारी माएँ हैं। उम्महातुहुम तमाम के तमाम तुम्हारी माएँ हैं। अल्लाहु गनी, सैयदा उम्मे सलमा, सैयदा हफ्सा, सैयदा जुवैरिया, सैयदा ज़ैनब, सैयदा सफिया, सैयदा उम्मे हबीबा रज़ियल्लाहु ताला अन्हुमा, सारी हमारी माओं को जमा करके फरमाया तुम तमाम के तमाम मुझे इजाजत दे दो, मैं अपना आखिरी दिल, अपने आखिरी बीमारी का दिल आयशा सिद्दीका के हुजरे में गुजार लूं। तुम इजाजत दो मुझे, बेइंसाफी ना हो जाए, खुदा के यहां से पूछगछ ना हो जाए। इमामुल अंबिया डर रहे हैं, हम कब्र में जाके डरेंगे इंशाअल्लाह। सारी घरवालियों को इकट्ठा करके इजाजत मांगी जा रही है, सब ने इजाजत दे दी। असल में जन्नतुल फिरदौस का इंतजाम हो रहा है, जिस जगह हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम और आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा को अल्लाह मियां ने इकट्ठा देखा, बिस्तर में देखा, कुरान उतरते देखा, उस हुजरे पे इतना प्यार आ गया, उसी को जन्नतुल फिरदौस बना दिया। और फिर बात बढ़ी, जनाब आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा परेशान बैठी हैं, जनाब फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा परेशान बैठी हैं, बड़ी तकलीफ है, बड़ा शिद्दत का बुखार है, बेहोशी भी है। फरमाया मेरी आयशा ठंडे पानी का प्याला ले आ। समझी मेरे महबूब को प्यास लगी होगी, दौड़कर पानी का प्याला ले आई, इशारा फरमाया यहां रख दो, रख दिया गया। जनाब आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं मेरा कलेजा फटने लगा। जनाब फातिमा ज़हरा रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं मेरा जिगर फटने लगा। हमने आंखों से देखा इमामुल अंबिया सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम की ज़ात अक़दस रहमत वाला हाथ उस पानी के प्याले में भिगो कर अपने चेहरे अनवर पे छींटे मारने लगे। यूं चेहरे अनवर को ठंडा कर रहे हैं। हज़रत आयशा फरमाती हैं रज़ियल्लाहु ताला अन्हा, मैंने अर्ज़ कर दिया मेरे आका ये घबराहट कैसी, ये परेशानी कैसी, ये तकलीफ कैसी, ये छींटे कैसे। फरमाया मेरी आयशा तू नहीं जानती मौत कितनी घबराहट वाली चीज है। वजात सकरुल मौत बिल हक, कुरान कहता है कि मौत की सख्ती हक है। जनाब आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा फरमाती हैं कि मैंने हुजूर की तकलीफ को जब आंखों से देख लिया फिर मेरे दिल में ये बात कभी आई ही नहीं कि और किसी को तकलीफ हो या ना हो। और मुकद्दर की बाजी है सारी, अल्लाह पाक जिसकी तकदीर इस तरह से बना दे, कौन है पीछे हटाने वाला। बिल्कुल आखिरी वक्त है। फरमाया आयशा मिसवाक ला के दे, मिसवाक ला के दी गई। फरमाया अपने मुंह में चबा के दे, अपने मुंह में चबा के दे, नरम करके दे। हज़रत आयशा सिद्दीका रज़ियल्लाहु ताला अन्हा ने चबा दी, नरम कर दी अपने मुंह में चबाकर। तवज्जो करना, ये नहीं फरमाया कि इसे अब धो के दे। हज़रत आयशा ने जो अपने मुंह में मिसवाक चबाई थी, काली कमली वाले ने उस मिसवाक को यूं ही अपने मुंह मुबारक में फेर लिया। साबित ये कर दिया लोगों आयशा को कुछ ना कहना, मुझे इतनी प्यारी है, मुझे इतनी प्यारी लगती है कि मैं आखिरी वक्त में आयशा का लुआब अपने मुंह में लेके चलाऊं। आज लोग 4 वर्के तारीख की किताब के पढ़कर सहाबा किराम के फैसले शुरू कर देते हैं। अपने ईमान को बचाओ, खबरदार
نبی کے گھر والوں کے بارے میں کبھی غلط خیال نہ کرنا. اس لیے قانون کی بات سنو. نبی جب قرآن کہتا وما ينطق عن الهوى ان هو الا وحی یوحی، نبی اللہ کی اجازت کے بغیر سانس نہیں لیتا، نبی اللہ کی اجازت کے بغیر ہاتھ کو حرکت نہیں دیتا، نبی اللہ کی اجازت کے بغیر قدم نہیں اٹھاتا، قدم نہیں رکھتا. تو نبی اللہ کی اجازت کے بغیر رشتے بھی نہیں کرتا. تمام دنیا کے رشتے ماں کرتی ہے، باپ کرتے ہیں، مامے کرتے ہیں، نانے کرتے ہیں، چچے کرتے ہیں. نبی کا رشتہ خدا کرتا ہے. اللہ کی اجازت کے بغیر نبی کا کوئی رشتہ نہیں ہوتا. تو حضرت عائشہ کا رشتہ خدا نے کیا اور یہ عظمت خدا نے دی ہے کہ آخری مرتبہ مسواک چبا کر کے دینا، ورنہ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم کی بیٹی بھی تو یہیں پر موجود تھی. اس کے بعد جناب عائشہ صدیقہ رضی اللہ تعالیٰ عنہ فرماتی ہیں میں بھی بیٹھی تھی، بڑی پریشان تھی. جناب فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالیٰ عنہ بھی پریشان تھی، ماتھے پہ پسینے آتے تھے جاتے تھے. اتنی دیر میں دستک ہوئی، دروازہ کھٹکا، کسی نے آواز دی هل ادخلوک فی البیت، کیا مجھے گھر میں آنے کی اجازت ہے؟ حضرت فاطمہ الزہرا رضی اللہ تعالی عنہا جو ابا کے غم کی وجہ سے نہایت پریشان تھی، نہایت مزمحل تھی، نہایت دل دکھا ہوا تھا، بس زبان سے یہ بات نکل گئی اور دیہاتی کہیں کہ او گوار میرا ابا بے ہوش ہے، تجھے اجازتوں کی پڑی ہوئی ہے. سرکار کو ہوش آ گیا، یہ جواب سن لیا اپنی لخت جگر کا. رحمت والا ہاتھ اپنی بیٹی کے سینے پر رکھتے ہوئے فرمایا بیٹی یوں نہ کہو، یہ دیہاتی نہیں، یہ گوار نہیں، یہ پاگل نہیں، یہ تو اسرائیل ہے، یہ تو تیرے ابا کا مقام ہے کہ اجازت لے کے آ رہا ہے. اس نے تو آج تک کبھی کسی سے اجازت مانگی ہی نہیں، کبھی بھی کسی سے اجازت نہیں لی. یہ اکرام ہے محمد مصطفیٰ صلی اللہ تعالی علیہ وسلم کا. تشریف لے آئے اور یہ جو معاملہ ہو رہا ہے نا، جو کچھ میں بتلا رہا ہوں یاد کرنے کے لیے عرض کر دوں، یہ جو کچھ میں آج تمہیں بتلا رہا ہوں چونکہ ربیع الاول کا مہینہ ختم ہو رہا ہے، آج اس کا آخری جمعہ ہے، اس لیے میں اس عنوان کو ختم کرنا چاہتا ہوں. اور مطلب میرا کیا ہے، یہ جو کچھ میں تمہیں بتا رہا ہوں ساری دنیا کے علماء کا اتفاق ہے، یہ سب کچھ 12 ربیع الاول کو ہو رہا ہے. یہ اسرائیل کا آنا اور یہ بیماری اور یہ پریشانی اور یہ پسینے اور یہ حضرت عائشہ کا مسواک کو چبا کر کے دینا اور فاطمہ الزہرا کو پریشان ہونا، یہ 12 ربیع الاول کو ہو رہا ہے سب کچھ. جس دن تو ڈھول بجاتا ہے، جس دن تو نے 1400 سال کے بعد ناچنے کا پروگرام بنایا ہوا ہے، تیرے بیٹے کا آخری وقت ہو برابر والا ڈھول بجا کے دکھائے، تیرے کلیجے پہ چوٹ لگے گی. او ظالم میرا کیا حال ہے اور تم نے یہ کیا شروع کیا ہے؟ حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا بیٹی انہیں کچھ نہ کہو، یہ تو وہ ہیں جو بچوں کو یتیم بنا دیں، یہ تو وہ ہیں جو سہاگ اجاڑ کے رکھ دیں، یہ وہ ہیں جو چلتے چلاتے ہنستے کھیلتے گھروں کو کی تباہی پھیر دیں. اسرائیل ہے. تشریف لے آئے، سلام پہنچایا، سیرت کی کتابوں میں ہے اللہ پاک کا سلام پہنچایا. میں حاضر ہو گیا ہوں، اجازت ہو؟ جی حاضر ہو، تشریف لے آؤ. ٹھیک ہے. اللہ میاں نے سلام پہنچایا، حضور کریم صلی اللہ علیہ وسلم نے سلام قبول فرمایا. سیرت کی ایک کتاب میں ہے کہ حضرت جبریل بھی ساتھ ساتھ تشریف لے آئے. کالی کملی والے اللہ پاک آپ کی مرضی کے مطابق پوچھنا چاہتے ہیں کہ جنت کے کون سے درجے میں مدار بنایا جائے. فرمایا جبریل
तुम मेरा मज़ार जन्नत में बना दोगे, मेरा बिलाल कहाँ जाएगा, मेरा सुहैल कहाँ जाएगा, मेरा सलमान फारसी कहाँ जाएगा। और जिनके चमड़े उधेड़ दिए गए, जिनकी आंखें निकाल दी गई, जिनको अंगारों पे साड़ा जलाया गया, जिनकी पसलियां तोड़ दी गई, वो कहां जाएंगे? यहां बनाओ मदीने में। सीरत की किताबों में है कि रूह मुबारक जब कफस से अंसरी से अलग करने लगा इजराइल, आपने फरमाया इजराइल मुझे तकलीफ हो रही है। अर्ज किया मेरी क्या मजाल है, मैं आपको तकलीफ दूं, मैं आपको तकलीफ पहुंचाऊं, मेरी क्या जुर्रत है, मेरी क्या मजाल है। फरमाया तेरा तकलीफ देने का कोई प्रोग्राम नहीं, इरादा नहीं, जुर्रत नहीं, और मुझे इतनी तकलीफ हो रही है सारी जिंदगी में कभी नहीं हुई। ओ इजराइल, उम्मत के जिन लोगों को तू तकलीफ देगा, अज़ाब देगा, उनका क्या हाल बनेगा। मेरी आरज़ू है, मेरी हसरत है, मेरी तमन्ना है, सारी उम्मत के दुखों को आज मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की छाती पे खत्म कर ले। जो तकलीफ तूने सारी उम्मत को देनी है वो आज मेरे ऊपर खत्म कर ले। उनकी वफा देख और अपनी जफा देख, वो किस वक्त में तुझे याद कर रहे हैं, जबकि रूह मुबारक जिस्म से अलग हो रही है। और जालिम आप और मैं हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को कोठी में याद नहीं करते, बंगले में याद नहीं करते, एयर कंडीशन में याद नहीं करते, पंखों के नीचे याद नहीं करते, ठंडी हवा में याद नहीं करते, रात को याद नहीं करते, दिन को याद नहीं करते। और आका उम्मत को किस वक्त याद फरमा रहे हैं सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम। उनकी वफा देख, अपनी जफा देख। तू सरकार को शादी में याद नहीं करता कि मेरे नबी का शादी के मौके पे क्या हुक्म है। कारोबार करते हुजूर को याद नहीं करता। कौन सा वक्त होगा हमारे संभलने का। जनाब फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा कहती हैं, मुझे बड़ा रंज पहुंचा, और सारी किताबों में है हदीस की, तफसीर की, सीरत की। जनाब फातिमा ज़हरा रज़ी अल्लाह ताला अन्हा हुजूर करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के विसाल के बाद 6 महीने जिंदा रही। तमाम हजरात कहते हैं एक दिन भी किसी ने हंसती हुई नहीं देखी, कभी पेट भर के खाना नहीं खाया। अक्सर रोया करती थी, ओ मदीने वालों, तुमने मेरे अब्बा की कब्र पे किन हाथों से मिट्टी डाली। और उम्मत के साथ और सलूक रवा रखने वाली, मोहब्बत वाली बात एक और चीज लिखी सीरत की किताबों में। फरमाते हैं कि जब आपको, हज़रत आयशा फरमाती हैं कि आवाज पस्त हो गई, बिल्कुल आवाज निकलनी बंद हो गई, सांस खत्म हो रहा था। तवज्जो भाई, सांस खत्म हो रहे थे, आवाज बिल्कुल पस्त हो रही थी। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि लब हरकत करते थे, लब मुबारक हरकत करते थे। हज़रत आयशा फरमाती हैं कि मैंने यूं कान लगा दिया लबों के करीब कि क्या फरमा रहे हैं। फरमाती है ये की आवाज थी, रब्बी हबली उम्मती, मौला मेरी उम्मत को माफ कर दे, मौला मेरी उम्मत को माफ कर दे। जिस उम्मत के लिए सारी सारी रात सजदों में दुआएं मांगी, आंसू बहा बहा के दुआ मांगी, और इस आखिरी वक्त में भी इस उम्मत के लिए दुआएं फरमा रहे हैं। और ये उम्मत 5 वक्त नमाज के लिए तैयार नहीं, ये उम्मत जुल्म से तौबा करने को तैयार नहीं, ये उम्मत हराम खाने से तौबा करने को तैयार नहीं, ये उम्मत आज अल्लाह के कहर से बचने को तैयार नहीं। क्या सूरत होगी। माशाअल्लाह, सुभान अल्लाह। उम्मीद आप लोगों को बयान अच्छा लगा होगा। चैनल को सब्सक्राइब करें, वीडियो को शेयर करें। अस्सलाम वालेकुम दोस्तों, मिलते हैं अगली वीडियो।